کا پہلا مسئلہ یہ ہے کسی بھی شخص کے شرم کے مقامات کو دیکھنا حرام ہے، اگرچہ شیشے کے پیچھے سے دیکھیں یا آئینے میں دیکھیں یا صاف پانی وغیرہ میں ہی کیوں نہ ہو۔ جن مقامات کا چھپانا شرعاً واجب ہے، وہ جو شرم کے مقامات ہیں، ان کا دیکھنا حرام ہے۔ اور احتیاط واجب یہ ہے کہ ممیز بچے کے شرم کے مقامات کو بھی نہ دیکھیں۔ جو بچہ اس قابل ہو چکا ہے کہ اب اسے اچھے برے کی تمیز ہوتی ہے، تو اس کے بھی جو ہیں اگلے پچھلے شرم کے مقامات کو دیکھنا حرام ہے، لیکن میاں بیوی کے لیے جائز ہے، باقی سب کے لیے حرام ہے۔ اب اگر کوئی مرد اور کوئی عورت آپس میں محرم ہے، جیسے ماں بیٹا ہے، بہن بھائی ہے، یا پھر باپ بیٹی ہے کہ آپس میں محرم ہے، اگر قصد لذت نہ ہو اور تو پھر شرم کے مقامات کے علاوہ باقی بدن دیکھ سکتے ہیں۔ شرم کے مقامات محرم افراد کے لیے بھی حرام ہے کہ وہ نہیں دیکھ سکتے۔ حضرت آیت اللہ مکارم نے فرمایا، وہ مرد اور عورت جو آپس میں محرم ہیں، جیسے بہن بھائی، ایک دوسرے کے بدن کے وہ مقامات دیکھ سکتے ہیں جو عام طور پر محرم افراد جو ہیں دیکھ لیتے ہیں۔ شرم کے مقامات حرام ہیں، باقی بدن میں سے وہ مقامات جو مثلا اگر ماں ہے، بہن ہے، بیٹی ہے، مثلا بال کھلے ہیں، تو یہ عام طور پر دیکھے جاتے ہیں، لیکن وہ مقامات جنہیں مثلا ماں یا بہن یا بیٹی جو عام طور پر گھر میں محرموں کے پاس بھی چھپا لیتی ہیں، وہ محرم مردوں کے لیے بھی دیکھنا جائز نہیں ہے۔ اسی طرح محرم خواتین کے لیے، باپ، بھائی، بیٹا وغیرہ، ان کے لیے ان مقامات کو کی جو عام طور پر وہ چھپا لیتے ہیں، نہیں دیکھنا چاہیے۔ شرم کے مقامات سب کے لیے حرام ہے، محرم ہو یا نہ محرم، سوائے میاں